अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वो हो गया है जो किसी ने सोचा नहीं था। तहरीक इंसाफ भी हार मानने के लिए तैयार नहीं है, जबकि दूसरी तरफ से जंगली भैंसा जो इस टाइम पागल हुआ है वो भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। वो अपनी पागलाना टक्करों से पाकिस्तान के दरो दीवार हिला रहा है। ताकत उसके पास है लेकिन अकल बिल्कुल नहीं है। जैसे मैं आपको पहले बताया करता था पिछले वाले भैंसे के हवाले से कि ताकत जितनी ज्यादा होती जाती है अकल उनकी उतनी नीचे आती जाती है। मैं आपको बताता हूं, नवाज शरीफ ने तस्लीम कर लिया है कि वो ये इलेक्शन हार चुका है। नवाज शरीफ ने इस इलेक्शन में धांधली को भी तस्लीम कर लिया है और नवाज शरीफ ने यह भी तस्लीम कर लिया है कि यह हुकूमत 8 फरवरी वाली नहीं बल्कि 9 फरवरी वाली बन रही है। नवाज शरीफ के फ्रंट मैन कह लें, नवाज शरीफ के हार्ड लाइनर कह लें या नवाज शरीफ के स्पोक्स पर्सन कह लें, जो हमेशा आके मीडिया पे वो बयान देते हैं जो नवाज शरीफ की मर्जी होती है, उन्होंने ये एतराफ़ जुर्म किया है नवाज शरीफ के बिहाफ पर। यह 8 फरवरी की नहीं 9 फरवरी की हुकूमत है मियां जावेद लतीफ़। मैं आपको इनका क्लिप भी सुनवा देता हूं ताकि आपको पता चले कि अभी ये खुद मानेंगे, ये एक एक चीज का एतराफ़ करेंगे। फिर आपको बताता हूं कि तहरीक इंसाफ कौन सा एक और बमशेल छोड़ने जा रही है। एक एक चीज का दस्तावेजी सबूत मौजूद है। पहले आप ये सुने कि अब ये लोग खुद बोल के बयान देना शुरू हो गए हैं कि जी हां धांधली हुई है, जी हां मर्जी के लोगों को जिताया गया है, जी हां 8 फरवरी और 9 फरवरी के लोगों में फर्क है। ये मैं नहीं कह रहा, ये नवाज शरीफ के बहुत करीबी समझे जाने वाले, उनके माउथ पीस समझे जाने वाले जावेद लतीफ कह रहे हैं। ये जरा सुनिएगा। फिर अगर पार्टी कायद के साथ अगर हाथ हो गया, मियां नवाज शरीफ के साथ हाथ हो गया, तो फिर तो शहबाज शरीफ को गवर्नमेंट लेनी ही नहीं चाहिए थी। नहीं तो शहबाज शरीफ कब गवर्नमेंट ले रहे थे? ले रहे हैं अब ना। जिस तरह दी गई है वो पता है सबको। मैं ये किस तरह दी गई है? जिस तरह हुकूमत ठोंसी जा रही है करने, बस छोड़े यार। जिस तरह 8 फरवरी के इंतखाबात हुए हैं, सही है। वो तो अब ये भी कल पंजाब असेंबली में बड़ी पॉपुलर बहस रही है। लोग पूछते रहे अरकान एक दूसरे से कि भाई तुम 8 फरवरी वाले एमपी हो या 9 फरवरी वाले तुम एमपी हो। तो ये भी बड़ी एक बहस चली है पाकिस्तान के अंदर। अच्छा मुझे भैया साहब ये बताएं कि ये हुकूमत ये भी जो कायम होगी अगले हफ्ते, मानते हैं ये एक हकीकत है, दिलचस्प है। अच्छा ये बताएं कि ये हुकूमत आपको कब तक चलती हुई? कोई 8 फरवरी का है, कोई 9 का है। अच्छा मानते हैं आप कोई 8 फरवरी का एमपी है, कोई 9 फरवरी का एमपी है, और आप ये मानते हैं नताइज तब्दील हुए 9 फरवरी को? मैं समझता नहीं, मुझे यकीन है, नजर आई हैं चीजें और ये लोगों ने अपनी मनपसंद लोगों को आगे पीछे किया है। बदकिस्मती है इस पाकिस्तान की। नाज़रीन कराम, ये नवाज शरीफ की जुबान से समझें कि अल्फाज अदा हो रहे हैं। नवाज शरीफ को जब भी कोई हार्ड लाइन लेनी हो जावेद लतीफ को आगे करते थे। आज नवाज शरीफ बिल्कुल चुप हैं, पिन ड्रॉप साइलेंस है नवाज शरीफ की तरफ से, एक लफ्ज नहीं बोला जा रहा। लेकिन जावेद लतीफ आके इतराफ करते हैं कि ये 9 फरवरी वाली हुकूमत है, कुछ 8 फरवरी के एमपीएज हैं, कुछ 9 फरवरी वाले हैं, और किस तरह मनपसंद लोगों को जितवाया गया ये खुद नवाज शरीफ बोल पड़ा है। शहबाज शरीफ हुकूमत नहीं लेना चाह रहे थे, एस्टैब्लिशमेंट ठोंस रही है, ये खुद नवाज शरीफ का स्पोक्स पर्सन बोल रहा है। इतराफ जुर्म हो गया ना। लेकिन जो जंगली भैंसा है, जो अपनी ताकत के गुरूर में पागल होकर पाकिस्तान के दरो दीवार को हिला रहा है, उसे यह बात समझ नहीं आ रही। आपको एक और चीज बताता हूं, साबिर शाकिर ने एक रिपोर्ट शाये की है जिस पर यकीन ना करने की मेरे पास कोई वजह नहीं है। वो कहते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन में मुल्क भर के तमाम अस्करी इलाकों यानी फौजी इलाकों जहां पर ज्यादातर पाक फौज की फैमिलीज क्याम पजीर हैं, उन इलाकों में अटक, कामरा, रावलपिंडी, कैंट, GHQ, चकलाला, सदर, DHA, मरी कंटोनमेंट, E7 नेवल हेडक्वार्टर, एयर क्वार्टर, टेक्सला, चकवाल, तलागंग, जेलम, गुजर खान, सरगोदा, कोहोटा, पिशावर कैंट, मर्दान, बोनीर, सवात, एबटाबाद, मंगला, उकाड़ा कैंट, गुजरांवाला कैंट, लाहौर कैंट, कोर कमांडर के आसपास, अस्करी स्कीम, DHA, बहावल नगर कैंट, फोर्ट अब्बास, सखर, पनुआकल, हैदराबाद, मलीर कैंट, कराची, DHA, गवादर और कोयटा, जियारत वगैरह शामिल हैं। ये मुफस्सल रिपोर्ट वडे साहब को दे दी गई है बकौल साबिर शाकिर कि यहां पे तहरीक इंसाफ को ज्यादा वोट पड़ा है। इवन जहां पे कोर कमांडर हाउस है उस सारे इलाके से तहरीक इंसाफ जीती है। अब 9 फरवरी का जो तहरीक इंसाफ पर इल्जाम लगाया जाता है,
اگر یہ سچا ہوتا تو کیا لوگ ووٹ کرتے؟ کیا فوجی فیملیز ووٹ کرتی تحریک انصاف کو؟ یہ رپورٹ دے دی گئی ہے لیکن آگے گونگے بہرے اندھے ہیں جن پر کسی رپورٹ کا اثر نہیں ہونا۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کرنا ہے میں آپ کو ابھی ایڈوانس میں بتا دیتا ہوں۔ اس رپورٹ کے بعد انہوں نے فوراً میٹنگ بلانی ہے، یہ آرڈر جاری کرنا ہے، فرمان جاری کرنا ہے کہ فوری طور پہ کریک ڈاؤن کرو، ریٹائرڈ فوجیوں پر کریک ڈاؤن کرو، یعنی ان کی فیملیز کو ڈراؤ دھمکاؤ، یوٹیوب بند کرواؤ ان علاقوں میں تاکہ لوگ یہ دیکھیں نہ۔ یہ یوٹیوبرز کی وجہ سے ہے، یہ ٹویٹر کی وجہ سے ہے۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ ٹویٹر اور یوٹیوب کی وجہ سے لوگ بہک گئے ہیں، مطلب ہماری غلامی تسلیم نہیں کر رہے۔ اب آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ بجائے اس کے کہ یہ سمجھیں کہ عام عوام تو اپنی جگہ، ہمارے اپنے فوجی خاندان بھی اس ٹائم عمران خان کے ساتھ ہیں، فوجی علاقے پورے عمران خان نے کلین سویپ کیے ہیں، پورے ملک میں کیے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ سیکھیں مزید ڈٹ گئے ہیں، جیسے شیطان ڈٹ گیا تھا کہ میں نے نہیں سجدہ کرنا آدم کو۔ بالکل اسی طرح عوام کا فیصلہ ایک حقیقت ہے، مگر موجودہ دور کے شیاطین اور فرائین ڈٹ گئے ہیں۔ اب ایک طرف یہ ڈٹے ہوئے ہیں تو دوسری طرف تحریک انصاف نے بھی ہمت نہ ہارنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آج تحریک انصاف کے 100 ایم پی اے جو جیتے ہیں لیکن انہیں فارم 47 کے تحت ہرایا گیا ہے، اکٹھے پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں ثبوتوں کے ساتھ۔ ایک ثبوت کاغذ کا ٹکڑا پیپر ورک رکھا جائے گا۔ ایک پوری لسٹ شائع ہو چکی ہے جس میں نارتھ پنجاب، سینٹرل پنجاب کے ایم پی اے شامل ہیں۔ یہ صرف میں آپ کو پنجاب کا بتا رہا ہوں، سندھ والوں کا اس لسٹ میں نام شامل نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب ہی کے حلقوں میں جو قومی اسمبلی کے امیدواروں کے ووٹوں پر ڈاکے ڈالے گئے ہیں ان کے بھی نام شامل ہیں۔ 57 سیٹیں نیشنل اسمبلی کی صرف پنجاب میں چھینی گئی ہیں۔ اگر صرف کراچی کو لیں تو 17 سے 18 سیٹیں تو کراچی سے چھینی گئی ہیں۔ خالی یہ سیٹیں تحریک انصاف کو مل جائیں تو تحریک انصاف اکیلے حکومت بنا سکتی ہے، اور مزے کی بات بغیر اضافی سیٹوں کی حکومت بنا سکتی ہے۔ 172 سے اوپر کا نمبر ہے تحریک انصاف کا۔ تحریک انصاف کو خواتین کی مخصوص نشستیں نہ بھی دی جائیں تب بھی وہ حکومت بناتی ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سیٹیں اگر دے دی جائیں مخصوص نشستوں والی تو تحریک انصاف اگلا صدر بھی منتخب کرواتی ہے۔ سینٹ کے الیکشن میں تحریک انصاف کلین سویپ کرتی ہے، اور سینٹ کی اکثریتی پارٹی تو وہ ابھی بھی ہے لیکن سنگل لارجسٹ پارٹی وہ بن جائے گی، اور پھر وہ ہر قانون سازی بھی کر سکیں گے۔ اب ان سب چیزوں کو روکنے کے لیے جنگلی بھینسے نے یہ ساری پلاننگ کی کہ یہ سب عمران خان کے کنٹرول میں آ جائے گا، یعنی ملک کی بہتری ہوگی، پاکستان حقیقی آزادی کی جانب چلا جائے گا، جبکہ پاکستان کو غلام رکھنا ہی ان کی اصل طاقت ہے۔ جیسے ہی پاکستانیوں کو اپنے حقوق کا پتہ چلتا ہے یہ طاقت لوز کر جاتے ہیں۔ اس لیے یہ پریشان بیٹھے ہیں کہ عمران خان کو ہم نے نہیں آنے دینا اور نہیں جیتنے دینا۔ ابھی صورتحال میں آپ کو بتاتا ہوں، اگلی ویڈیو میں اس پر تفصیلاً بتاؤں گا کہ کیا زبردست جنگ لڑی ہے پچھلے 2 سال میں، اور خاص طور پر آخری 1 مہینے میں الیکشن سے کچھ ٹائم پہلے سے لے کر الیکشن تک۔ میں سلیوٹ کرتا ہوں پاکستان کی ساری عوام کو، پھر خاص طور پر ان والنٹیئرز کو جنہوں نے عوام تک انتخابی نشان بھی پہنچائے، جنہوں نے عوام تک پوری کمپین پہنچائی، جبکہ امیدوار کوئی تہہ خانے میں چھپا ہوا تھا، کوئی کسی ہوٹل میں چھپا ہوا تھا، کوئی کسی پہاڑ میں مفرور تھا، لیکن وہاں پہ بیٹھے لوگوں کو جتوایا گیا، اور عوام کی یہ جیت جنگلی بھینسے کو کبھی ہضم نہیں ہوگی۔ 8 فروری کو عوام نے ووٹ کا وہ تھپڑ ان کے منہ پر رسید کیا ہے جس کے نشان ان کے گالوں پہ ہمیشہ رہیں گے۔ اس لیے مایوس ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ یاد رکھیں ہر جد و جہد کے سٹیپس ہوتے ہیں، ایک کے بعد ایک سٹیپ ہوتا ہے۔ عمران خان ایک بات مسلسل کرتے چلے آئے ہیں پچھلے 2-3 سال سے کہ آزادی ملتی نہیں ہے، چھیننی پڑتی ہے۔ جو ہاتھ میں آپ کے ہتھ کڑیاں لگی ہوتی ہیں وہ گرتی نہیں ہیں بلکہ وہ زنجیریں توڑنی پڑتی ہیں۔ آپ نے بڑا زور لگا کے اپنی زنجیریں توڑ لی ہیں، صرف اب آزادی چھیننے کا معاملہ رہ گیا ہے۔ آپ نے بڑا زبردست کردار ادا کیا ہے باہر نکل کے ووٹ ڈال کے اور اپنی طاقت کا بتا کے۔ بند کمروں میں اب تک چیخیں نکل رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے۔ ہم سیاہ کہتے تھے، عوام سیاہ کہہ دیتی تھی، ہم سفید کہتے تھے، عوام سفید کہہ دیتی تھی۔ یہ ہو کیا گیا ہے انہیں سمجھ نہیں آ رہا۔ اوپر سے ایسی رپورٹس آئی ہیں کہ پورے ملک میں تمام فوجی فیملیز کے علاقوں میں، ڈی ایچ ایز میں، کینٹس میں تحریک انصاف نے کلین سویپ کیا ہے۔ فارم 45 اصل والے جب اوپر پہنچ گئے تو رپورٹ تو پڑھ لی گئی نا۔ فارم 47 کی رپورٹ تو میٹر نہیں کرتی، فارم 45 کی رپورٹ میٹر کرتی ہے، اور فارم 45 نے ان کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی ہیں، ان کے در و دیوار ہلا کے رکھ دی ہیں، ان کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی ہیں۔ آپ لوگ یہ جنگ جیتنے کے بہت قریب ہیں۔ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں یہ کمپنی نہیں چلے گی۔ یہ جو ٹرائکا بنا ہے زرداری، شریف اور ان کے سرپرستوں کا،
یہ ٹرائکا نہیں چل سکتا، کیونکہ یہ سارے ہی ڈاکو اور چور ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ چوروں کی ہمیشہ آپس میں لڑائی اسی بات پر ہوتی ہے کہ زیادہ حصہ کس کو دینا ہے، زیادہ حصہ کس نے کھانا ہے۔ آج سے پہلے بھی نواز شریف کی حصے پر لڑائی ہوئی تھی اور اب بھی ہوگی، بس آگے آگے دیکھیے کہ ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔